अस्सलाम वालेकुम। मुझे मीठा खाना बहुत पसंद था। यूँ रोज़ मेरा शौहर नंद और सास से छुपा कर मेरे लिए बालूशाही मिठाई लाता। जब मैं दिन भर घर के काम कर कर थक जाती तो रात को शौहर मुझे वो मिठाई खिलाता और कहता कि मिठाई बहुत महंगी है, सिर्फ तुम्हारे लिए लाता हूँ। मैं शौहर की मोहब्बत देख कर शर्मिंदा सी हो जाती, मगर वो मिठाई जब भी मैं जुमेरात को खाता तो मुझे गहरी नींद आ जाती और सुबह उठती तो अजीब सी हालत होती। यूं एक जुमेरात मिठाई खाने का ड्रामा किया और नाटक करके जूं ही लेटी थी। मेरी शादी को चंद माह हुए पहले मेरे साथ मेरा शौहर मुझ पर इतनी तवज्जो नहीं देता था, मेरी कोई बात नहीं सुनता था। मुझे बहुत बुरा लगता था। एक दिन मैं काम करती हुई अचानक बेहोश हो गई। जब मुझे होश आई तो मुझे बहुत अजीब सी बेचैनी होने लगी और इसके साथ ही एक ही दम मेरे शौहर का रवैया मेरे साथ बदल गया। एक दिन मैंने अपने शौहर को बताया मुझे मीठा बहुत पसंद है, फिर आपके घर में तो मीठा ही कभी कभी बनता है। मैंने ये बात ही की थी। अगले दिन ही जब रात के वक्त मैं थकी हारी कमरे में आई तो शौहर ने मेरे सामने एक शापर रखा। मेरे पूछने पर इन्होंने बताया, हमारे लिए बालूशाही मिठाई लाया हूँ। अपने शौहर की बात सुनकर मैं हैरान हो गई। आज से पहले तो कभी भी आप मेरे लिए कुछ लाए नहीं, ये अचानक बालूशाही मिठाई क्यों लाए हैं। मैं हैरान परेशान और अचानक कैसे इतना बदल गए, वो भी अपनी माँ और बहन से छुपकर। इनकी मर्जी के बिना इस घर का पत्ता भी ना हिले और मेरा शौहर इनकी मर्जी के बिना सांस भी ना ले। वो कैसे मेरे लिए इनसे छुपकर मिठाई ले आए हैं, ये बात मुझे कुछ हजम नहीं हुई। फिर मिठाई खाने के फौरन बाद मुझे नींद आने लगी और मुझे एहसास ही ना हुआ कब मैं गहरी नींद की वादियों में चली गई। सुबह सुबह मेरी आंख खुली, मेरा सर चकराने लगा, मुझे अजीब सी हालत हुई। मुझे यूं लगा जैसे मैं अभी गिर जाऊं। मैं उठी और थोड़ा फ्रेश हुई। जैसे ही किचन में आई मुझे सास ने गुरी से नवाजा, जैसे न जाने मैं क्या करके आई हूँ। इतनी देर से क्यों उठ कर आई हो, मेरी सास ने आज पहली दफ़ा मुझसे ऐसा सवाल किया। मैं देर से क्यों उठी, मुझे लगा कि इन्हें मिठाई वाली बात पता चल गई है। जैसे वो मुझे बातें सुनाने लग गईं, मुझे कुछ और महसूस हुआ। मैंने अपने शौहर हसाम के बारे में पूछा, वो चले गए हैं और क्या तुम्हारे इंतज़ार में बैठा रहता। मेरी बेगम नहीं उठी तो मैं बैठा रहता हूँ। अपनी सास की बातें सुनकर मैं अपना नाश्ता बनाने लगी। मेरी सास मुझे अजीब नज़रों से देख रही थी, जैसे इन्हें आज कुछ और ही नज़र आ रहा है और एक बार तो वो मेरी हालत देखकर मुस्कुराने लगी। मुझे अभी भी अपनी तबीयत मामूल से हट के लग रही थी। अब तो मुझे यकीन हो गया है कि हसाम मुझसे नाराज़ हो गए होंगे। मेरा सारा दिन परेशानी में गुजर गया और रात को मैं किचन के सारे काम ख़त्म करके ये सास ने मुझे अपने कमरे में बुलाया और अजीब अजीब से सवाल करने लगा। मैंने तालीम कहाँ से हासिल की, मैं किधर किधर जाती थी, मुझे खाने में क्या अच्छा लगता था। पहली दफ़ा वो मुझसे अजीब सवाल कर रही थी। मुझे दाल में कुछ काला लगा। वो बिला वजह तो नहीं मुझसे कुछ सवाल पूछ रही थी। मैं इनकी बातों का जवाब देकर अपने कमरे में गई। हसाम ने कल की तरह मुझे मिठाई दी और मैं खुश हो गई। वो मुझसे नाराज़ नहीं है। मैं मज़े से मिठाई खाने लगी। वो मुझे अजीब निगाहों से देख रहे थे। मैं सोचने लगी ये सारे मुझे ऐसी निगाहों से क्यों देखते हैं। मैंने पूछा, क्या हुआ, आप मुझे ऐसे क्यों देख रहे हैं। इनकी निगाहों से झिझन हुई। पहले इन्होंने मुझे कभी ऐसे नहीं देखा था, ऐसे वो मुझे आज देख रहे थे। कुछ नहीं हुआ, एक बात कहूँ, तुम हमेशा मेरे साथ ही रहना। ये हैरानगी हुई। वो अजीब अजीब बातें करने लगे। मुझे इनकी बातों पर गुस्सा भी आता और अजीब भी लगती। वो बदलने लगे थे और हसाम का ये बदलाव मुझे डराने लगा। जाने वो मुझसे क्या चाहते थे। नींद से आंखें बंद होने लगी। अपनी बंद होती आंखों से मैंने ये देखा कि वो मुझे देखकर मुस्कुरा रहे हैं और इनकी मुस्कुराहट में ना जाने क्या था। मैंने कोशिश की कि मैं आंखें खोलूं, फिर सो गई गहरी नींद में। अगले दिन मेरी दोपहर को आंख खुली। मेरी तबीयत अजीब हो गई। मैंने बेड से उठने की कोशिश की लेकिन मैं उठ ना सकी। घबराहट होने लगी, मेरे हाथ भी कांप रहे थे। मैंने अपनी नंद को काफ़ी बार आवाज़ें दी, इस तक शायद मेरी आवाज़ें नहीं की। फिर मैं अपने आप को संभालती हुई जैसे ही नीचे आई, सामने ही मेरी नंद और सास बैठी हुई थी और इन तक मेरी आसानी से आवाज़ आ सकती थी। न जाने वो मेरे बारे में क्या बात कर रही थी। देखते ही वो खामोश हो गई। क्या हुआ है, आप क्या बात कर रही थी।
पूछने पर दोनों एक दूसरे की तरफ देखने लगे। मेरी सास का रंग फ़ाक़ हो गया और इन्हें लगा जैसे मैंने इनकी बातें सुन ली हों। मुझे यकीन हो गया कि बात मेरे बारे में हो रही थी। आखिर ये मेरे साथ क्या कर रही थी। माँ बेटी दोनों पर मुझे शक होने लगा और मेरी तबीयत भी ख़राब होने लग गई थी। मैं वहाँ से किचन में गई। मेरी सास और नंद वहाँ से उठकर कमरे में चली गईं। अपने शौहर पर भी इस वक्त गुस्सा आने लगा। वो मुझसे क्या चाहते थे। मैंने सारा दिन कोई काम नहीं किया, बस अपने कमरे में ही पड़ी रही। मैं नहीं जानती थी कि मुझे क्या हो रहा है। दिन ब दिन मैं बदलती जा रही थी। मुझे ये शक होने लगा कि ये जो भी हो रहा है इस सब के पीछे मेरी नंद और साथ का हाथ है। हर रोज़ाना का मामूल बन गया था। मेरा शौहर मेरे लिए इतनी महंगी मिठाई लाता। मुझे इसकी अजीब सी आदत हो गई। सारा दिन मुझे रात का इंतज़ार रहता। मुझे सुकून मिलता जब मैं वो खाती, फिर सुबह के वक्त ही मेरी आँख खुलती। एक बात मैंने नोट की, जब से मैंने मिठाई खानी शुरू की थी मेरी कभी भूल कर भी रात को आँख नहीं खुली थी। अब ये बात मुझे परेशान करने लगी। रात को मैं लाउंज में बैठी हुई थी। शाम आते ही अपनी माँ के कमरे में चला गया। ये देखा भी नहीं। शायद हसाम को लगा कि मैं अपने कमरे में हूँ। जब अपनी माँ के कमरे में गए, थोड़ी देर बाद ही नंद भी अपने कमरे से यहाँ पर पहुँच गई और न जाने कौन सी बैठक शुरू कर दी। थोड़ी देर बाद मुझे अपने शोर के चलाने की आवाज़ आई और न जाने वो अपनी माँ से क्या बोल रहे थे। दरवाज़ा बंद होने की वजह से मुझे आवाज़ नहीं आ रही थी। मैंने पहली दफ़ा इन्हें अपनी माँ और बहन पर यूं चिल्लाते सुना था। मैं उठकर अपने कमरे में चले गई। थोड़ी देर बाद हसाम भी कमरे में आ गए। इनके चेहरे पर यूं सुकून था जैसे वो अभी ही ऑफिस से आए हों हमेशा की। आप आज लेट आए ऑफिस से? मैंने जानबूझकर सवाल किया। हाँ, आज काम ज्यादा था, वहीं खाना मैंने खा लिया था। इन्होंने भी बड़ी सफाई से झूठ बोला। मैं इनके झूठ की वजह न समझ सकी। आज फिर वो मेरे लिए मिठाई लाए थे। पहले मैंने खाने से इनकार किया। वो असरार करने लगे। मैंने इनके बहुत असरार पर थोड़ी सी मिठाई खा ली और बकाया रख दी और इन्होंने भी फिर मुझे मजीद खाने का ना कहा और थोड़ी देर बाद मुझे नींद आ गई। देर बाद मुझे नींद आ गई। अचानक नींद में मुझे चुभन हुई जैसे कोई सुई चुभो रहा हो। पहली दफा मुझे नींद में कुछ महसूस हुआ था। मैंने जबरदस्ती अपनी आंखें खोली, लाइट ऑन करके देखी तो वहां पर तो कुछ भी नहीं था। हसाम सो रहे थे। लाइट ऑफ करने लगी तो मुझे महसूस हुआ जैसे हसाम सो नहीं रहे बल्कि जबरदस्ती अपनी आंखें बंद करके लेटे हुए हैं। मैंने इन्हें आवाजें दी फिर भी वो टच से मस ना हुए। मैं अपनी गलत फहमी समझ कर लाइट ऑफ कर लेटी और फौरन ही सो गई। मुझे नींद में ये महसूस हो जैसे कोई बातें लगा हुआ है। मुझ में आंखें खोलने की हिम्मत ना हुई और ना ही मुझे बातों की समझ आए। फिर इतना जरूर सुनाई दे रहा था कि कोई बोल रहा है और बातें लगा हुआ है। वह मेरी जल्दी आंख खुल गई। हसाम किसी से फोन पर बात कर रहे थे। मुझे जागता देखकर उन्होंने फौरन ही फोन काट कर दिया। मैंने इनसे रात के बारे में पूछा। रात को आप किसी से बात कर रहे थे? मेरे कमरे में कोई और भी था। मेरी बात सुनकर हसाम एकदम से घबरा गए और इनका रंग फक हो गया। मैंने ना समझी से इन्हें देखा। कोई भी नहीं तो था। वो ऐसे घबरा गए जैसे चोर चोरी करता पकड़ा जाए और न जाने वो क्यों घबरा गए थे। आप परेशान मत हो, मैंने शायद कोई ख्वाब देखा हुआ। अक्सर ख्वाब में बंदे के साथ यूं ही होता है, मैंने मुस्कुराते हुए कहा। वो भी कहने लगे, हाँ ऐसा ही है। मुझे दाल में कुछ काला लगने लगा। सारा दिन मेरी सास मेरे साथ अकड़ी अकड़ी रही। मुझे बहुत अजीब लगता। अब अपनी सास का ये रवैया, ये वही सास थी जिसने कितनी मिन्नतें करके मेरे माँ बाप से मेरा हाथ मांगा था। से जब ये मुझे घर में ब्याह कर लाई थी, मेरे पैर भी जमीन पर नहीं लगने देती थी। जब भी कहीं से रिश्ता आता मेरे माँ बाप इनकार कर देते, या मेरे माँ बाप क्या कहते हैं रिश्तेदारों को कि वो खुद ही रिश्ता इनकार करके चल जाते हैं। इस बात की कभी समझ ना आई। फिर एक दिन मेरी सास अपने इकलौते बेटे के लिए मेरा हाथ मांगने गई। वो पहली खातून थी जिन्होंने इतनी मिन्नतें करके मेरा रिश्ता मांगा था और माँ बाप ने भी दे दिया। फिर ना क्या जाने क्या हुआ, मेरी सास ने रिश्ता लेने से इनकार कर दिया और मेरे माँ बाप बजाय उदास परेशान होने के इनकार होने पर खुश हो गए। ये कभी ये बात समझ नहीं आई क्यों मेरे माँ बाप के रिश्ते से इनकार करते हैं और वो क्यों मेरा शादी होने नहीं देते। कुछ दिन के बाद मेरी सास फिर आ गई और कहने लगी, मुझे आपकी बेटी को ही बहू बनाना है। वो कहने लगी कि हम सब कुछ कर लेंगे, आप फिक्र ना करें, आपकी बेटी का घर बर्बाद नहीं होगा। मुझे आज तक अपनी सास की वो बातें याद हैं। फिर ये नहीं मैं जान सकी वो बातें इन्होंने क्यों की हैं। शादी के शुरुआती दिनों में वो मेरे साथ अच्छी थी, अभी अचानक इतना बदल कैसे गई। बिल्कुल समझ नहीं आ रही थी मेरी जिंदगी में क्या हो रहा है। फिर मैं अपने शौहर पर कोई शक नहीं करना चाहती, वो तो मेरे से इतनी मोहब्बत करते
کرتے ہیں، کبھی کبھی ان کی محبت کے سامنے شرمندہ ہو جاتی، وہ میرا اتنا خیال رکھتے ہیں، میرے لیے اپنی ماں سے بھی جھگڑ لیتے ہیں اور میں ان پر ہی شک کرتی ہوں۔ میں لاؤنج میں دوپہر کے وقت بیٹھی ہوئی تھی، اچانک سے میری ساس میرے پاس آئی اور غصے میں بولی، بہت تیز ہو گئی ہو، میرے بیٹے کو انگلی پر نچانا چاہتی ہو، یہ نئے نئے ڈرامے کر کے کیا ثابت کرنا چاہتی ہو؟ میں جانتی ہوں جو تم میرے بیٹے کو ذلیل کر رہی ہو اور اسے پریشان کر رہی ہو، یہ تمہارے سارے ڈرامے ہیں۔ جانے میری ساس کیا بول رہی تھی، ابھی وہ مجھے کچھ بتانے ہی والی تھی، اسی لمحے حسام آ گئے اور انہوں نے اپنی ماں کو روک دیا، جیسے انہوں نے اس طرح روکا جیسے کوئی وہ بہت بڑا راز بتا دیتی۔ میں اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی اور میرے پیچھے پیچھے حسام بھی آ گئے۔ میں بالکل خاموش تھی، کچھ جانتی نہیں تھی، اس وجہ سے کچھ بول بھی نہ سکی کیونکہ میرے پاس کہنے کو کچھ نہیں تھا اور مجھے اپنی ساس کی کوئی بات سمجھ نہیں آئی کہ وہ کس ڈرامے کی بات کر رہی تھی اور میں کون سا ڈرامہ کر رہی ہوں۔ اکثر میری ساس میرے کمرے میں جا کر تلاشی لیتی، کبھی میرے کمرے سے کوئی چیز اٹھا کے لے آتی، میں نے اس سے کبھی سوال نہیں کیا۔ میں نے حسام سے ان کے جلدی آنے کی وجہ دریافت کی اور انہوں نے کوئی جواب نہ دیا اور باہر چلے گئے۔ رات کے وقت آئے، ان کے انتظار میں سو چکی تھی، آ کر مجھے اٹھایا اور مسکراتے ہوئے کہا، بڑا سا انتظار کر لیتی، میں نے آنا تو کاری تھا، لگتا ہے اب میٹھا پسند نہیں رہا تمہیں، پہلے تو بڑے شوق سے کھاتی تھی مٹھائی۔ میں نے ان کی بات سنی اور مسکرانے لگی، میں تو اب بھی کھاتی ہوں، یہ کہہ کر جی بھر کر کھانے لگی۔ پھر جیسے جیسے وہ میں کھا رہی تھی میرا سر بھی چکرا رہا تھا۔ اچانک میں نے دیکھا کمرے میں کوئی لڑکی داخل ہوئی، پھر اس وقت تک مجھ میں ہمت نہ تھی آنکھیں کھولوں، مجھے اتنے سکون کی نیند آ رہی تھی، میں دنیا جہان سے بیانہ ہو کر اس وقت سونے کے لیے بتاب تھی۔ کے پر سر رکھتے ہی مجھے اتنا سکون ملا، اس وقت مجھے کوئی غرض نہیں تھی کمرے میں کوئی لڑکی آئی ہے یا لڑکا، مجھے بس سونے سے غرض تھی۔ میں سکون کی نیند سو گئی، سوچتے بنا کہ وہ لڑکی میرے کمرے میں کیا کرنے آئی تھی، وہ بھی اتنی رات کے وقت، یہاں تک کہ میرا شوہر بھی کمرے میں موجود تھا۔ صبح اٹھ کر میں یہی سوچنے لگی آخر وہ لڑکی کون تھی اور میرے کمرے میں کیوں آئی تھی۔ سارا دن میرا اسی پریشانی میں گزرا۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا اب سے میں مٹھائی نہیں کھاؤں گی، سب کچھ اس کی وجہ سے ہی ہو رہا تھا۔ جب سے میں نے وہ کھانی شروع کی تھی صرف سارے ہی بدل گئے تھے، میری ساس اور نند کا میرے ساتھ برا رویہ ہو گیا تھا اور میرے شوہر کا میرے ساتھ اچھا رویہ تھا۔ رات کے وقت بھی حسام میرے لیے مٹھائی لائے، میں نے سوچا منع کر دوں، پھر میں نہ کر سکی، جتنے پیار سے وہ مجھے دے رہے تھے۔ مجھے پکڑا کر باہر چلے گئے، تھوڑی دیر بعد وہ آئے، میں تکیے پر سر رکھ کے سونے کا ڈرامہ کرنے لگی۔ حسام نہ جانے کس سے کیا باتیں کر رہے تھے، مجھے کچھ سمجھ نہ آئے، وہ انگلش میں لگے ہوئے تھے، میں بھی سونے والے انداز میں لیٹی رہی۔ پھر مجھے سچ میں نیند آنے لگی۔ کافی رات ہو لگی، رات کے 12 بجے کا وقت تھا، کوئی کمرے میں داخل ہوا، میں نے ہلکی سی آنکھیں کھول کر دیکھا جو اس سے بات کی، وہ سن کر مجھے یہ لگا کسی نے میرے سر پر بم پھوڑ دیا۔ پھر میری پیشانی پر پسینہ چمکنے لگا، سوئی ہوئی بھی مجھے ایک پل کے لیے حسام سے نفرت ہو گئی۔ کون سی دوائیوں کی بات کر رہا تھا مجھے کچھ سمجھ نہ آئی۔ اچانک وہ دوسرا شخص میرے پاس آیا، مجھے بازو پر چبھن ہونے لگی، ان دونوں کی باتیں سن کر میری روح کانپ گئی اور جیسے ہی انہوں نے مجھے انجیکشن لگایا مجھے یوں لگا کسی نے میری جان نکال لی ہو، نہ جانے وہ کیا تھا، میرا دل کیا میں چیخنے لگوں، چلاؤں، میرے لیے برداشت کرنا بہت مشکل ہو گیا تھا، مجھے سمجھ نہ آیا میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، میں برداشت کرتے لیٹی رہی، نہ جانے مجھ سے حسام کیا چاہتا تھا اور یہ سب کیا تھا۔ صبح میں اٹھی، دیکھا میری آنکھیں لال ہوئی تھیں، آج میری حالت پہلے سے زیادہ بری ہو چکی تھی، مجھے یقین ہو گیا تھا حسام مجھ سے کچھ چھپا رہے ہیں، حسام بھی نہیں بلکہ اس کی ماں بھی کچھ مجھ سے چھپا رہی تھی جو حسام بھی مجھ سے چھپا رہے تھے، یہ سب نہ جانے کیا میرے ساتھ کھیل کھیل رہے ہیں اور مجھے کن کاموں میں استعمال کر رہے ہیں، مجھے جانے کتنے وسوؤں نے گھیر لیا، مجھے نفرت ہونے لگی اپنے شوہر سے، دل کرنے لگا میں سب کچھ چھوڑ کر ابھی کے ابھی اپنے گھر چل جاؤں۔ اس وقت میں شدید تکلیف میں تھی، پورا دن میں اپنے کمرے سے باہر نہ نکلی، رات کے وقت جب حسام گھر آئے میں نے ان سے بھی کوئی بات نہ کی، ان کا رویہ بھی آج میرے ساتھ عجیب تھا، مجھ سے کوئی بات نہ کی اور نہ مجھے بلایا۔ اچانک میری نظر حسام کے بازو پر گئی جہاں پر پٹی بندھی ہوئی تھی، آج وہ میرے لیے مٹھائی بھی نہیں لائے تھے، میں نے کوشش کی کہ ان سے پوچھوں ہاتھ پر کیا ہوا ہے، مٹھائی کیوں نہیں لائے، پھر مجھے کل رات یاد آ گئی، میرا دل کیا پوچھوں وہ مجھ سے کیا چاہتے ہیں، 2 مرتبہ کوشش بھی کی پھر بلا کر خاموش ہو گئی، اگر میں غلط ہوئی تو پھر کل رات جو میں نے کھایا وہ سب کچھ میں سوچنے لگی، حسام اچانک کیوں بدل گئے تھے، کچھ تو ان کے دماغ میں چل رہا تھا، وہ مجھے کچھ نہیں بتا رہے تھے، اگر کل رات میں سب کچھ نہ دیکھتی تو نہ جانے وہ میرے ساتھ کیا کر دیتے، اور اس کے بعد کافی دن ہمارے درمیان کوئی خاص بات نہ ہوئی اور پھر میں عجیب سی ہونے لگی، میری طبیعت ہر وقت خراب رہنے لگی، مجھے یوں محسوس ہوتا میرا سارا بھی پھٹ جائے گا، میں سارا دن پوری رات بے چین رہتی، میرا دل بھی گھبراتا تھا،
حسام اب رات کو دیر سے گھر آتا اور اپنی ماں کے کمرے میں چل جاتا۔ جس دن حسان کمرے میں نہ آتے میری طبیعت بہت خراب ہونے لگتی، جیسے مجھ پر وہ لوگ کچھ کر رہے ہوں۔ آج بھی وہ کافی رات کو کمرے میں آیا۔ حسام کیا چاہتے ہیں آپ؟ مجھ سے بات کیوں نہیں کرتے؟ میں آپ سے بات کروں تو جواب کیوں نہیں دیتے؟ کیا حال چال ہے؟ یہ ساری دن طبیعت خراب رہتی ہے، میں نے آج غصے میں تنگ آ کر کہہ دیا۔ وہ مجھے عجیب نظروں سے دیکھنے لگے، میں نے دیکھتی رہی۔ وہ مجھے بنا جواب دیے وہاں سے چلے گئے۔ اگلے دن میں اپنی نند کے ساتھ شاپنگ کرنے چلی گئی۔ اس نے کہا نہ کہا لنچ کر کے جاتے ہیں۔ میں ایک ریسٹورنٹ میں چلی گئی۔ میری نظر اچانک سے سامنے والے ٹیبل پر چلی گئی، میری آنکھیں وہیں پر پتھرا گئیں اور وہاں سے فوراً میں نکل گئی۔ میرا دل کیا حسام کو گولی مار دوں۔ یہ تھی ان کی سچائی، اگر میں نہیں تو کوئی اور صحیح۔ مطلب اس رات آئی تھی کمرے میں لڑکی، مجھے یقین ہو گیا۔ گھر آتے ہی میں کمرے میں چلی گئی، میں نے سارے کمرے کا ستیہ ناش کر دیا۔ میری آنکھوں میں آنسو بھی آ گئے۔ حسام مجھے دھوکہ دے رہے تھے اور مجھے استعمال کر رہا تھا۔ رات کو حسام آیا، آج اس کا موڈ پہلے کی طرح ہی تھا، میرے لیے مٹھائی بھی لایا تھا اور کمرے میں داخل ہوتے ہی ٹھٹک گیا اور مجھے دیکھ کر پوچھنے لگا یہ سب کیا ہوا ہے؟ تم ابھی بھی پوچھ رہے ہو کیا ہوا ہے؟ بتائیں اپنی سچائی، کیا چاہتے ہیں مجھ سے؟ کیوں مجھے اپنی زندگی میں شامل کیا ہوا ہے؟ میں نے غصے میں پوچھا۔ وہ مجھے ناسمجھی سے دیکھنے لگا، کہا کہ کیا کہہ رہی ہو؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا، اور یہ کمرے کا کیا حال بنایا ہوا ہے؟ آرام سے بیٹھو اور بتاؤ کیا ہوا ہے۔ سامنے مجھے صوفے پر بٹھایا۔ آپ اس مٹھائی میں کیا ملا کر مجھے کھلاتے ہیں اور آپ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ میں نے غصے میں پوچھا۔ میں سب کچھ جاننا چاہتی تھی۔ نیند کی گولیاں ملا کر کھلاتا ہوں۔ مجھے بالکل امید نہیں تھی سام اتنی آسانی سے بتا دیں گے، وہ بھی ایک بار پوچھوں گی۔ میں نے غصے میں پوچھا کیوں ملا کر کھلاتے تھے؟ کیونکہ میں تمہیں تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا۔ وہ بڑے ادب سے بولے۔ میں نے گھورا، سام میں آپ کی سچائی جان چکی ہوں، اب مجھے کوئی الٹی سیدھی کہانی نہیں سننی، مجھے آپ کے ساتھ نہیں رہنا، مجھے طلاق چاہیے، میں نے غصے سے یہ کہا اور وہ بھی غصے میں آ گئے۔ میری سچائی میرے بارے میں اور وہ بھی تم جانتی ہو؟ مجھ پر ہنستے ہوئے بولے۔ تم تو خود اپنے بارے میں نہیں جانتی، پھر میرے بارے میں کیا جانتی ہوگی؟ جانتی ہو اپنے بارے میں؟ اچھا چلو یہ مان لیا تم میرے بارے میں جانتی ہو، اپنے بارے میں پہلے بتاؤ کیا جانتی ہو؟ وہ مجھ سے ایسے پوچھنے لگے جیسے مجھے اپنے بارے میں معلوم ہی نہیں، جیسے میں کوئی اپنی زندگی کا کوئی راز نہیں جانتی تھی۔ کون تھا وہ شخص جو اس رات کمرے میں آیا تھا؟ اور کون تھی وہ لڑکی جسے آپ بلاتے تھے مجھے نیند والی دوائی کھلا کر؟ بتائیں۔ اور وہ ہوٹل میں آپ کے ساتھ کون لڑکی تھی؟ اس کے بارے میں بتائیں۔ اور نہ اپنی ماں کے کمرے میں جا کر مجھ پر جادو کرتے ہیں، مجھے اپنے بارے میں سب کچھ معلوم ہے۔ میں نے غصے میں چلاتے ہوئے پوچھا اور تم اپنے بارے میں کیا جانتی ہو؟ تمہارے ماں باپ کیوں نہیں تمہاری شادی کرنا چاہتے تھے؟ وہ صرف مجھ سے نہیں بلکہ کسی سے بھی تمہاری شادی نہیں کرنا چاہتے، کیونکہ تم ایک بیمار لڑکی ہو اور وہ کہتے ہیں تم نے جلدی پاگل ہو جانا ہے، جو بھی شادی کرے گا وہ تمہیں طلاق دے دے گا۔ میری ماں بھی پھر تمہارا رشتہ نہیں لینا چاہتی تھی، میری ضد پر تمہیں میری ماں نے اس گھر کی بہو بنایا۔ اور رہی بات تمہیں نیند والی گولیاں کھلانے کی، ایک رات تھوڑی مٹھائی تم نے کھائی تھی، اپنا حال دیکھا تھا، مر جاتی تم اگر نیند والی دوائی نہ کھاتی۔ نیند والی دوائیاں کھا کر علاج کروا رہا تھا، تمہارا وہ لڑکی علاج کرنے آتی تھی اور اس رات وہ ڈاکٹر تھا میرے ساتھ جس نے تمہیں انجیکشن لگایا تھا۔ مانتا ہوں رات کے وقت وہ لڑکی آتی تھی، اگر کہتی ہو تو بات کروا دیتا ہوں وہ یہاں کیا کرنے جاتی تھی؟ اور وہی لڑکی آج ہوٹل میں میرے ساتھ تھی، ایک امید لا رہی تھی، ہاتھ پر ہاتھ رکھ کہ تمہاری بیوی کو کچھ نہیں ہوگا۔ اور یہی روزانہ میری ماں سے جھگڑا ہوتا اور کہتی طلاق دے دو اس بیمار لڑکی کو، کیوں ساتھ رکھا ہوا ہے؟ پہلے تو انہیں تم سے ہمدردی تھی لیکن اب وہ تم سے نفرت کرتی ہیں کیونکہ میرا حال صرف وہ دیکھتی ہیں۔ کینسر ہے تمہیں، اس وجہ سے تمہارے گھر والے کہتے تھے مر جانا ہے تم نے، اگر پاگل ہوگی تو جس سے شادی ہوگی وہ چھوڑ دے گا تمہیں۔ اس وجہ سے میری ماں نے تمہارے ماں باپ سے کہا تھا ہم خیال رکھیں گے تمہارا۔ اور یہ جادو والی بات کس نے تمہارے دماغ میں ڈالی ہے؟ ایسا کچھ نہیں، فکر مت کرو، میری ماں بھی تمہارے ساتھ ٹھیک ہو جائے گی۔ حسام نے مجھے ساری سچائی بتا دی۔ حسام کی باتیں سنتے سنتے مجھے احساس ہی نہ ہوا کب میری آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ میرا دل کیا زمین پھٹے اور میں اس میں سما جاؤں۔ کتنا اس شخص کو غلط سمجھ رہی تھی، میرے لیے اپنا سب کچھ قربان کر رہا تھا، مجھے کینسر تھا اور اس کے باوجود وہ شخص مجھے اپنے ساتھ رکھ کر بنا بتائے میں پریشان نہ ہوں میرا علاج کروا رہا تھا، اور میں اسے کتنا غلط سمجھ رہی تھی۔ میں نے اس سے روتے ہوئے وعدہ کیا آئندہ کبھی میں ایسا غلط نہیں کروں گی، اور وہ بھی مسکرا دیا، جانتا ہوں اب تم کبھی ایسا نہیں کرو گی اور تم جلدی ہی ٹھیک ہو جاؤ گی۔ حسام نے مجھے دلاسا دیا۔